जामियाए ज़बान उर्दू, ये जामियाए ज़बान उर्दू। वाही व बरकातहू। बच्चों, मज़मून उर्दू में जमात पंजुम के लिए जो वर्कशीट्स दिए गए हैं, उन वर्कशीटों में सबसे पहली जो वर्कशीट है उसके मुतालिक आज हम बात करेंगे और देखेंगे कि कौन कौन से सवालात दिए हुए हैं और उनको कैसे हल करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। पहला जो सवाल यहाँ पर मौजूद है वो मैं आपकी सहूलत के लिए पढ़ देता हूँ। सवाल ये है कि हस्ब ज़ैल हुर्फ़ तहज्जी को पढ़िए। अब आप देखिए, इस पहले सवाल में हुरूफ़ तहज्जी दिए हुए हैं, लेकिन आप देखते होंगे कि ये हुरूफ़ तहज्जी तरतीब में नहीं है, बिल्कुल बेतरतीब है, आगे पीछे करके रख दिए गए। इसका मकसद सिर्फ आपको हुरूफ़ तहज्जी का इयादा करवाना है, देखना है कि आपको हुरूफ़ तहज्जी अच्छी तरह याद है या नहीं है। तो बताइए, यहाँ पर जो पहला हरफ है ये कौन सा हरफ है, आपको याद है? अरे वाह, मैं तो भूल ही गया था, आप तो जमात पंजुम के तलबा हैं। ये तो पहला हरफ अलीफ है। उसके बाद वाला हरफ बताइए। फे, बिल्कुल सही। सीन, बहुत अच्छे। नून, दाल, मीम, टे, चीम, सौद, खे, बढ़िए, दाल, गाफ, तोए, लाम, जाल, हमजा, शीन, अड़े, गईन, दो चश्मी है, रे, बे, आइन, ते, हे, कौफ, पे। जी बताइए। ज़ोए, है, से, ज़ौद, वाओ, जीम, काफ, छोटी ए, जे। बहुत अच्छे, माशाल्लाह, शाबाश। आपको तो तमाम हुरूफ़ तहज्जी अच्छी तरीके से याद है। बस आपको करना ये है कि इसको आपकी कापी में लिखना है। अब यहाँ पर सिर्फ पढ़ने का काम दिया, आपने बहुत अच्छा किया। चूँकि ये हमें पढ़ने आता है, लिहाजा अब इसकी ज़्यादा मश्क की ज़रूरत अभी फ़िलहाल तो नहीं है। आप क्या करेंगे, अपनी कापियों में 3 मरतबा इसको लिखेंगे ताकि आपके जहन में तमाम हुरूफ़ तहज्जी अच्छी तरह ज़हन नशीन हो जाएगी। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर 2 की तरफ। देखिए बच्चों, दूसरा जो सवाल यहाँ पर दिया हुआ है वो ये है कि ज़ैल के अल्फाज में ख़त कशीदा हरूफ की शनाख्त करके इस पर दायरा बनाइए। आप देखिए, यहाँ पर 1 से लेके 6 तक लफ्ज़ दिए हुए हैं। आप देख रहे होंगे हर लफ्ज़ के नीचे किसी न किसी हरफ के नीचे एक ख़त यहाँ पर दी गई है, उसी को हम बोलेंगे, वो हरफ क्या है? ख़त कशीदा है। उस हरफ के नीचे एक छोटी सी लाइन, एक ख़त लगी हुई है। अब आपको पहचानना है इस लफ्ज़ में वो कौन सा हरफ है जिसके नीचे ख़त लगी हुई है। चलिए पहला हरफ बताइए, ये क्या है? है। है को बाजू में, है के बिल्कुल बाजू में कौन है? अलीफ है। उसके बाद काफ है। उसके बाद बिल्कुल सही मीम है। अब है, अलीफ, काफ, मीम, हाकिम बना। अब इस लफ्ज़ में किस हरफ के नीचे ख़त है? तो अब ये सामने, बिल्कुल इसके सामने 3 हरूफ दिए हुए हैं और इन तीनों हरूफ में वो हरफ छुपा हुआ है जो इस लफ्ज़ में भी मौजूद है, लेकिन उस लफ्ज़ में जो मौजूद हरफ है उसके नीचे ख़त है। अब ढूंढेंगे हम। यहाँ बताइए किसके नीचे आपको नज़र आ रहा? बताइए, काफ के नीचे है ख़त? बिल्कुल नहीं है, काफ तो यहाँ है। क्या ये मीम के नीचे है? बिल्कुल सही पहचाना। अब यहाँ पर चूंकि हमें मिल गया ये हरफ, इसके बिल्कुल अतराफ से हम क्या करेंगे, इस पर दायरा बना देंगे। अब यहाँ पर दूसरा वाला बताइए, ताजिर। ताजिर में क्या है बताइए? ते है, अलीफ है, जीम है, रे है। अब आपको जो नीचे ख़त नज़र आ रहा वो कौन से हरफ के नीचे नज़र आ रहा? वो ते के नीचे नज़र आ रहा।
اب ڈھونڈیے گا یہاں پر تے کہاں پر ہے؟ تے یہ ہے کیا یہ ہے کیا آخر والا ہے؟ بالکل صحیح کہا آپ نے، پہلا والا جو حرف دیا ہوا ہے وہ تے ہے۔ اب ہم اس کے اوپر اطراف سے اس کے اطراف میں دائرہ بنا دیں گے۔ تیسرا لفظ دیا ہوا ہے محل۔ اب محل میں کون سے حرف کے نیچے خط نظر آ رہا آپ کو؟ چلیے، کیا یہ لام کے نیچے ہے؟ کیا یہ ہائے کے نیچے ہے؟ کیا یہ میم کے نیچے ہے؟ میم تو یہاں ہے، یہ جو ہے وہ یہاں ہے، اور یہ جو لام ہے یہاں ہے۔ بالکل صحیح پہچانا آپ، لام کے نیچے خط موجود ہے، لہٰذا ہم لام کے اوپر دائرہ بنائیں گے۔ چوتھا حرف شاخ، بالکل صحیح۔ اب شین الف خے سے مل کے شاخ بنا، اور کون سے حرف کے نیچے خط ہے؟ الف کے نیچے خط ہے۔ ڈھونڈیے، بتائیے اس میں کون سا الف ہے؟ کیا یہ الف ہے؟ ارے نہیں، یہ بھی الف، یہ تو الف نہیں ہوتا۔ کیا یہ الف ہے؟ بالکل یہ الف ہے۔ اس کے اطراف میں آپ دائرہ بنائیں گے۔ اسی طرح یہاں پر لفظ دیا ہوا ہے، پڑھ کے سنائیے کیا ہے یہ؟ جی بالکل صحیح، جیم واو۔ کیا بنا جیم واو؟ جوتے الف تا جوتا۔ جوتے میں کون سے حرف کے نیچے خط ہے؟ واو کے نیچے نظر آ رہا۔ کہاں ہے وہ؟ ڈھونڈیے آپ یہاں پر، بالکل صحیح پہچانا، بیچ میں موجود ہے۔ اس کے اوپر آپ دائرہ بنائیں گے۔ آخری لفظ یہاں پر جو دیا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ پڑھیے، چا بی۔ چا بی کس حرف کے نیچے آپ کو خط لگا ہوا نظر آ رہا؟ بے کے نیچے نظر آ رہا۔ کہاں ہے یہاں پر بے؟ کیا یہ بے ہے؟ نہیں۔ کیا یہ بے ہے؟ نہیں۔ کیا یہ بے ہے؟ بالکل یہاں پر بے نظر آ رہا۔ اس کے اوپر آپ دائرہ بنائیں گے۔ چلیے تیسرے سوال کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ تیسرا سوال یہاں پر دیا ہوا ہے، تصویروں کے نیچے دیے دائروں میں ان کے نام کا پہلا حرف لکھیے۔ یہ تصویر دیکھیے، پہچانیے کیا ہے یہ تصویر؟ تولنے کے لیے کام آتی ترازو ہے۔ اب لفظ ترازو کو زور سے بولیے آپ، ترازو۔ آپ کے اپنے کانوں سے سنا آپ نے، ترازو۔ اب اس ترازو میں سب سے پہلا جو حرف ہے اس کی آواز کے اوپر غور کرنا ہے۔ ترازو میں کون کون سے حروف آئیں گے؟ تے آئے گا، اس کے بعد میں رے آئے گا، الف آئے گا، زے، پھر واو۔ اس سے بنے گا ترازو۔ سب سے پہلے کون سے حرف کی آواز آپ کی زبان سے نکل رہی؟ ترازو۔ بتائیے، تے کی آواز نکل رہی۔ تو یہاں پر اس دائرے میں آپ کیا لکھیں گے؟ تے لکھیں گے۔ بالکل صحیح۔ بتائیے، تے کے نقطے اوپر ہوتے نیچے ہوتے؟ اوپر کی طرف۔ کتنے نقطے ڈالنا بتائیے؟ 2 نقطے ڈالنا۔ تو آپ یہ تے اس طرح لکھیں گے اور اوپر 2 نقطے بنائیں گے۔ دوسری تصویر کیا ہے؟ پتنگ کی تصویر ہے۔ زور سے بولیے، پتنگ۔ اور زور سے بتائیے، پتنگ۔ پہلا کون سے حرف کی آواز آ رہی سب سے پہلے؟ پتنگ۔ بتائیے، پتنگ میں سب سے پہلے کس حرف کی آواز آپ کو سنائی دے رہی؟ پے کی۔ تو آپ کیا لکھیں گے؟ پے سے پتنگ۔ یہاں پر آپ پے لکھیں گے۔ ارے واہ، یہ تو بہت اچھا پھل نظر آ رہا۔ یہ کون سا پھل ہے بتائیے؟ سیب۔ یہ کون سے پھل کا؟ سیب ہے۔ اب اس سیب میں سب سے پہلا حرف کیا سمجھ میں آ رہا آپ کو؟ آواز کس کی سنائی دے رہی ہے؟ سیب۔ ذرا ٹھہر جائیے، سے سیب نہیں لکھا جاتا، سین سے سیب لکھا جاتا۔ تو یہاں پر آپ لکھیں گے سین۔ کیا لکھیں گے؟ سین۔ سین سے سیب۔ اور آخری تصویر، یہ تو ریل گاڑی ہے، ریل۔ یہ کیا ہے؟ ریل گاڑی۔ کیسے آئے گا ریل گاڑی؟ ریل، رے کی آواز آ رہی ہے۔ تو یہاں پر آپ کیا لکھیں گے؟ کون سا حرف؟ رے لکھیں گے۔ تو تے سے ترازو، پے سے پتنگ، سین سے سیب، رے سے ریل، ترازو، پتنگ، سیب، ریل۔ اور اس شیٹ کا سب سے آخری سوال، ان الفاظ کو پڑھیے۔ پہلا لفظ یہاں پر 3 حرفی دیے ہوئے ہیں بچوں۔ یہ 2 لائن تو 3 حرفی ہے، بیچ میں ایک آدھوں کا یہاں پر 2 حرفی لفظ بھی آ گیا۔ چلیے اس کو پڑھنے کی مشق کرتے ہیں۔ پہلا حرف واو، رے، ورق، ور،
اور سب سے آخر میں آیا قاف. برق, آگ, اون, دف, دام, درزی, رات, ذات, راج, رس, ڈول, راز, دوا, وردی, وردی. اس کے کچھ لفظ نیچے کی طرف ہے, دوسری ورک شیٹ میں آ گئے, اس کو بھی ہم مکمل کر لیں گے. الف, یہ دال, یہ بے, الف, دال, بے. ادب, الف کے اوپر زبر لگائیں گے, الف زبر آ, اور دال بے, دب ہو گیا, ادب, ادب. ہم ہجوں سے نہیں پڑھیں گے چونکہ آپ 5ویں جماعت میں ہیں, لہٰذا تمام لفظوں کو میں روانی سے پڑھ کے سناؤں گا, آپ دہراتے چلے جائیے. عرض, اور واو کے اوپر تشدید ہے تو کیا کریں گے ہم, واو کو الف کے ساتھ اور واو کو لام کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے. اول, اون, دال, درد, درس, دور, دوم, ڈاک, ڈال, ڈوب, ڈور, ڈول, ذات, ذرہ, ذوق, رات, راز, راہ, رزق, روح, زرد, زور, وار, ورد, ورق, وزن, ووٹ. تو بچوں آپ اس کی مشق کیجئے, لکھیے اور جتنا زیادہ ہو سکے اتنا پڑھتے جائیے. جزاک اللہ. السلام علیکم.